बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं उस्मान खालिद आपसे मुखातब हूँ। तो सब लोग जो है अपना करिकुलम का पेज नंबर 5 ओपन करें और उस पे चैप्टर नंबर 5 जिसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2013, और उसमें हमने इंट्रोडक्शन टू एमएस ऑफिस के उन्वान पे बड़ी तफसीली बात की है। तो आज हम इंट्रोडक्शन टू एमएस वर्ड 2013 उस पे हम इस उन्वान पे हम बड़ी तफसील के साथ बात करेंगे कि एमएस वर्ड का जो तारुफ है वो हम करेंगे। तो बड़ी ध्यान से, बड़ी तवज्जो के साथ आपने ये गुफ्तगू सुननी है। तो आपके सामने अब हम स्क्रीन पे चलते हैं और मैं आपको बताऊंगा कि जो एमएस वर्ड का जो तारुफ है जी। तो आपके सामने ये एक स्क्रीन पे ये मैंने आपको कुछ तस्वीर आपको नज़र आ रही हैं। ये मैं तारुफ के हवाले से आपसे बात करना चाह रहा हूँ। तो अमूमी तौर पर जब तारुफ करवाया जाता है ना किसी भी चीज़ का या किसी भी सॉफ्टवेयर का, तो या किसी इंसान का, तो उसका नाम और उसके जो काम है ना वो बताए जाते हैं। तो जिस तरह के आपके इल्म में है कि हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का तारुफ करने जा रहे हैं, तो नाम तो चलो आपको पता चल गया कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो सॉफ्टवेयर का नाम है, लेकिन जो काम है वो क्या है, वो हम इससे क्या क्या काम ले सकते हैं, तो वो इंशाल्लाह हम उस पर बात करेंगे। तो उसके साथ साथ मैं आपको वैसे बताता चलूँ कि जिस तरह हम जब आपस में अपना तारुफ करवाते हैं ना, तो हम अपने जो है ना वो ख़ानदान के बारे में भी बताते हैं कि मेरा नाम ये है और मेरी जो है ना वो ये जो है ना वो मेरी कॉस्ट है। और अगर आपके बहन भाई अच्छे दो में लगे हुए हैं तो आप उनका भी तारुफ करवाते हैं कि हम उनके भाई हैं या मैं उनकी बहन हूँ या मेरे तल्लुकात जो है ना वो इनके साथ हैं। तो इसी तरह जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है, जब हम उसके नाम लेते हैं तो वो सिर्फ़ एक ही सॉफ्टवेयर का नाम नहीं है, बल्कि ये एक फैमिली ऑफ सॉफ्टवेयर्स हैं। यानी कि इसमें सिर्फ एक सॉफ्टवेयर नहीं है बल्कि एक से ज़्यादा सॉफ्टवेयर्स हैं। तो ये आपके सामने उनकी फहरिस्त है जिसमें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है लेफ़्ट साइड पे पहले, और फिर एक्सेल है, फिर पावर पॉइंट है, फिर आउटलुक है, फिर पब्लिशर है, विजियो है, एक्सेस है, प्रोजेक्ट है, एक्सचेंज सर्वर है, और शेयर पॉइंट है, प्रोजेक्ट सर्वर है, ऑफिस ऑनलाइन सर्वर है। तो ये जो ऐप्स हैं ना, ये एक पूरी फैमिली है ऐप्स की। तो हम जो है वो ये इनका इंट्रोडक्शन है। ये समझ लें कि आपस में जो है ना वो बहन भाई हैं। अच्छा, और एक अहम चीज़ ये है कि जब हम इनको इंस्टॉल करते हैं ना, तो इंस्टॉलेशन के दौरानिए में ये जो है वो आप वहाँ पे दो ऑप्शंस आते हैं। एक होता है कस्टम और एक होता है जो है वो नॉन कस्टम। कस्टम में ये होता है कि हम अपनी मर्ज़ी के साथ इनमें से कुछ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेते हैं, कुछ रहने देते हैं। लेकिन जो एक्सप्रेस होता है ना ऑप्शन, उसमें ये सारे के सारे जो सॉफ्टवेयर है ना वो हम उसको इंस्टॉल कर लेते हैं। तो आप जब मार्केट में जाते हैं तो आपको अलहदा से, यानी कि कोई ये नहीं आप कहते जाके कि मुझे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दे दें या माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल दे दें, या जिस तरह हम दूसरे सॉफ्टवेयर का नाम लेते हैं तो वो उनकी एक अलहदा से सीडी होती है वो दे देते हैं, बल्कि आपको वो ऑफिस की सीडी देंगे। तो उसमें ये सारे के सारे जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो मौजूद जो है ना वो होते हैं। तो इस तरह ये अगर आप गौर से देखें तो हर सॉफ्टवेयर का एक बाकायदा एक आइकन है, एक पहचान है। जिस तरह वर्ड है तो उसका डब्ल्यू लिखा हुआ है, और जिस तरह एक्सेल है तो उसका जो है वो आपको एक्स नज़र आ रहा है, पावर पॉइंट का पी, आउटलुक का ओ, और इस तरह पब्लिशर का पी। तो इसके अगर हम इसकी तस्वीर की तरफ देखें तो जैसे वर्ड है उसके पीछे आपको पैराग्राफ नज़र आ रहा है, यानी कि टेक्स्ट की फॉर्म में आप इसमें डाटा एंटर करेंगे। फिर एक्सेल है, इसमें आपको ये सेल नज़र आ रहे हैं। तो इस तरह बाकी भी जो है वो सॉफ्टवेयर की जो है वो आइकन है, उसकी शक्ल सूरत से पता चल जाता है कि इसके अंदर क्या होगा। तो हमारा तारफ़ क्योंकि चल रहा है इसका माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के हवाले से,
تو ہم اس پہ انشاءاللہ بات کریں گے اور کر بھی رہے ہیں۔ تو اب میں آپ کو تھوڑا سا اس کی جو ہسٹری ہے نا مائکروسافٹ ورڈ کی وہ بتانا چاہ رہا ہوں، جس میں اگر ہم دیکھیں یہ تاریخیں لکھی ہوئی ہیں آپ کی جی، تو جس طرح یہ ڈیٹس لکھی ہوئی ہیں اسی ہی کے مطابق جو ہے نا یہ ان کے جو ورژنز ہیں وہ ریلیز ہوتے رہے ہیں۔ جس طرح کہ اگر ہم دیکھیں یہ پہلی جو ڈیٹ ہے 1983 سے 1987 یعنی کہ 1983 سے 1987 تک اس طرح کا اس کا جو ہے وہ لوگو تھا یا آئیکن تھا۔ اور اسی طرح اگر ہم دیکھیں 87 سے لے کے 91 تک یہ ورژن ریلیز ہوا تھا اور اس کا آئیکن اس طرح کا ہے۔ اور اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو یہ 91 سے لے کے 93 تک اس طرح کا تھا۔ اور اگر ہم پھر دیکھیں 93 سے 95 95 سے 99 پھر ایک دم یہ تھوڑا سا انٹرفیس چینج ہوا ہے 2003 سے، اور پھر اس طرح 7 اور پھر اس طرح 7 سے 10 اور پھر 10 سے 13 اور اس طرح پھر 13 سے 19 اور ابھی جو پریزنٹ ہے وہ آپ کو یہ آئیکن جو ہے نا وہ ملے گا۔ تو اس طرح یہ مختلف ایئرز میں اس کی جو شکل و صورت ہے، اس کے اندر جو مختلف فنکشنز ہیں وہ چینج ہوتے رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے بعد ہم مزید اس کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ اس کے یوزز جو ہیں وہ کیا ہیں۔ ہم مزید اس کا انٹروڈکشن اگر ہم ایڈ کریں تو جس طرح یہ ٹیکسٹ بھی لکھی ہوئی ہے، مائکروسافٹ ورڈ از اے گرافیکل ورڈ پروسیسنگ پروگرام الاؤ یوزر ٹو ٹائپ اینڈ سیو ڈاکومنٹس، یعنی کہ جو یہ پہلا گرافیکل ورڈ پروسیسنگ پروگرام ہے جس کی مدد سے ہم اپنے جو مختلف دستاویزات ہیں، ڈاکومنٹس ہیں، کاغذات ہیں، وہ ہم ان کو ٹائپ کر سکتے ہیں اور ان کو سیو کر سکتے ہیں۔ گرافیکل ورڈ پروسیسنگ سے مراد یہ ہے کہ اس سے پہلے آپ کو ورڈ یعنی کہ جب آپ کمپیوٹر میں کوئی چیز ٹائپ کرتے تھے تو سمپل صرف ٹیکسٹ ٹائپ ہوتی تھی، وہاں پہ آپ کسی طرح کی فارمیٹنگ نہیں کر سکتے تھے۔ تو یہ فرسٹ گرافیکل ورڈ پروسیسنگ پروگرام ہے۔ along with this it is also provide tools to insert، ہاں یعنی کہ یہ صرف آپ کو ڈاکومنٹس ٹائپ یا سیو کرنے کی سہولت نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر آپ پکچرز بھی انسرٹ کر سکتے ہیں، فوٹو بھی ایڈٹ کر سکتے ہیں اور ڈرائنگ بھی کر سکتے ہیں، اور کافی کچھ جو ہے ہم جو لیٹسٹ جو ورڈ ہے اس میں ہم یہ کام کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ پھر نیکسٹ یہ ہے کہ پرہیپس نو ادر کمپیوٹر سافٹ ویئر ہیز ایز اے گریٹ امپیکٹ آن ایجوکیشن ایز مائکروسافٹ ورڈ، ہاں یعنی کہ تعلیمی معاملات میں جتنا متاثر یا جتنا اثر مائکروسافٹ ورڈ کا ہے اور کسی بھی سافٹ ویئر کا نہیں ہے۔ ناٹ اونلی ڈز مائکروسافٹ ورڈ آفر ہائیور اسٹائلڈ اینڈ فلیکسیبلٹی اٹ آلسو اے ماڈل فری انسٹرکشنل سافٹ ویئر، یعنی کہ یہ اس کی خوبیاں بتائی جا رہی ہیں کہ تعلیمی پوائنٹ آف ویو سے یہ کتنا اہم سافٹ ویئر ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ٹیچرز کے لیے اور اسٹوڈنٹس کے لیے۔ اچھا، اب جرنل جو ہیں اس کے جو ایجوکیشنل یوزز ہیں وہ کیا ہیں، جس طرح اس نے بتایا ہوا ہے کہ مائکروسافٹ ورڈ یوز فار مینی ایجوکیشنل پرپز اپارٹ فرام ٹیچنگ لرننگ اٹ کین بی یوزڈ فار مور جنرل انٹینشن دیٹ ہیلپ ان جنرل ایجوکیشنل ورک ڈن بائی مائکروسافٹ ورڈ اینڈ سیو دا انٹرنیٹ از ہائیلی پورٹیبل اینڈ ایکسیسیبل فرام کمپیوٹر ود انٹرنیٹ، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ اس کے جو ہے وہ جرنل جو ہیں وہ بتائے جا رہے ہیں کہ اس کے فوائدے کیا ہیں، کہ اس کے ذریعے ہم ریزیوم بنا سکتے ہیں، جسے ہم سی وی کے نام سے بھی جانتے ہیں، ہم ایسے لکھ سکتے ہیں اس کے ذریعے ہم، یعنی کہ اور اس کے علاوہ لیٹرز اس میں ہم ٹائپ کر سکتے ہیں، رپورٹس ٹائپ کر سکتے ہیں، آرٹیکلز لکھ سکتے ہیں، بروشرز بنا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ ڈائریز ہم اس کے اندر لکھ سکتے ہیں، اور کافی سارے جو کام ہیں ڈاکومنٹس کے حوالے سے، ٹائپ کرنے کے حوالے سے، وہ ہم اس میں کر سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے اہم چیز یہ ہے کہ اس میں پری ڈیفائنڈ جو ٹیمپلیٹس ہیں وہ بھی موجود ہیں، یعنی کہ جو بنے بنائے ڈاکومنٹس ہیں وہ بھی موجود ہیں، وہ ہم جو ہے نا ان کو بھی یوز کرتے ہوئے ہم
جو ہے وہ اپنے کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو آج کے لیے میرے خیال میں اتنا ہی کافی ہے. تو ہم اس کو ذرا سم اپ کر لیتے ہیں. تو آج ہم نے انٹروڈکشن ٹو مائکروسافٹ ورڈ دیکھا ہے. اس میں جو مختلف جو اس کے ادوار ہیں ہم نے جو ہے وہ جو آفس کی فیملی ہے اس میں یہ ساری سلائیڈ کو دیکھا ہے کہ مختلف سافٹ ویئر ہیں جو آفس کی فیملی میں آتے ہیں، جس میں ورڈ ہے، ایکسل ہے، پاور پوائنٹ، آؤٹ لک ہے. یہ ساری ہم نے تھوڑی تھوڑی معلومات میں نے آپ کو دینے کی کوشش کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف ادوار ہیں جس میں یہ مختلف ورڈ کے جو ورژنز ہیں وہ ریلیز ہوتے رہے ہیں، وہ ہم جس میں یہ دیکھیں 1983 سے 87 تک کون سا ورڈ رہا ہے، پھر 87 سے 91 تک کون سا رہا ہے، پھر اس طرح 91 سے 93 اور ٹل ڈیٹ جو ہیں میں نے آپ کو بتایا. اور کس طرح کے جو آئیکن ہے یا جو شکل و صورت ہے وہ ان ایم ایس ورڈ کی جو ہے نا وہ رہی ہے. تو انشاءاللہ باقی تفصیل جو ہے مزید ہم جو ہے وہ پارٹ 2 میں انشاءاللہ اس کی تفصیل کو دیکھیں گے. تو اس کے ساتھ ہی عثمان خالد کو اجازت دیں جی. اللہ حافظ.